نفسي اور ایک طرف سے آواز آئے گی امتی سبحان اللہ امتی سبحان اللہ قربان جائیں اپنے آقا کی شان پر کہ جس دن ماں نہیں پوچھے گی باپ نہیں پوچھے گا اس دن میرا نبی فرمائے گا کہ مولا بس میری امت کو بچا کون سے امت جو ساری زندگی شراب پیتی رہی سود کھاتی رہی حرام کا لقمہ پیٹ میں ڈالتی رہی سنا کرتی رہی غیبت کرتی رہی چوری کرتی رہی چغلی کرتی رہی اور میرے بزرگوں جس دن سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے اس دن بھی سرکار نے ہمارے ساتھ اپنا رشتہ نہیں توڑے ہمارے ساتھ اپنا رشتہ نہیں توڑا کیا شان ہے ہمارے نبی کی کہ جس دن حضرت ابراہیم ابو بکر ہے جسے قرآن نے بل نظیر جہاں پہ سکھ بھی کہا ابو بکر ہے جب وہ چل کر جس کے دروازے پر گئی ابو بکر ہے جو بدر کے میدان میں سب سے پہلے پہنچا ابو بکر ہے جو قبا کے میدان میں سب سے پہلے پہنچا ابو بکر ہے جس نے نبی کے بعد امت کو سنبھالا ہے ابو بکر ہے جس نے نبی کی زندگی میں کئی نمازیں پڑھائیں ابو بکر ہے جس کو آقا نے اپنے مصلی کا وارث بنایا ابو بکر ہے رحمان ہوگا سبحان اللہ مرنے والا مسلمان ہوگا سبحان اللہ میرے بزرگو جب آپ میری تقریر کو توجہ کے ساتھ سنیں گے تو انشاءاللہ انسانی غم دور ہو جائیں گے دل و دماغ پر نور ہو جائیں گے اعمال نامے رشک پور ہو جائیں گے خود رب تعالی بے حد مسرور ہو جائیں گے میرے بھائیو عقیدہ ختم نبوت دین کی حساس بھی ہے بے شک قرآن و سنت کا محور بھی ہے بے شک مرکز بھی ہے بے شک ہمارا ایمان بھی ہے ہماری جان بھی ہے جس جس کی جان ہے وہ ذرا بلند آواز سے بولے نا نماز ہوئے گی تنال تیرا ذکر عید چھوٹی ہوئے گی تنال